तहरीक लब्बैक के टिकट होल्डर PP 238 के मियां मोहम्मद अख्तर वट्टू अपने कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए रैली की शक्ल में अपने सपोर्टर्स के साथ अपनी रहायशगाह पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारे कैद हाफिज साद हुसैन रिजवी के कागजात नामजदगी NA 160 बहावल नगर के लिए हम रवाना हो रहे हैं। इंशाअल्लाह आज पाकिस्तान में ज़िला बहावल नगर का नाम आज पता चलेगा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बहावल नगर में किस जोश और जज्बे के साथ इंशाअल्लाह हम अपने कैद के कागजात नामजदगी बहावल नगर जमा करवाएंगे। इंशाअल्लाह हमारा काफ़िला मिंचनाबाद से तकरीबन 12 बजे इंशाअल्लाह बहावल नगर की तरफ रवाना होगा। तमाम दोस्तों को गुजारिश है कि तमाम दोस्त शमूलियत करें और इस साबित करें कि बहावल नगर तहरीक लब्बैक का मरकज़ बन चुका है। इंशाअल्लाह हमारी कामयाबी इंशाअल्लाह यकीनी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह। खबर शामिल करते हैं टंडोला यार से। समीउल्लाह सनी की रिपोर्ट के मुताबिक टंडोला यार कागजात नामजदगी फॉर्म वसूली और जमा। जिला की 3 नशिस्तों पर उम्मीदवारों के फॉर्म नामजदगी। कौमी की नशिस्त हल्का NA 117 पर 39 उम्मीदवारों ने फॉर्म वसूल किए। सूबाई की नशिस्त हल्का PS 59 पर 34 उम्मीदवारों ने फॉर्म वसूल किए। सूबाई की नशिस्त हल्का PS 58 पर 36 उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वसूल किए। NA 217 से साबिक वफाकी MNA स्टार बचानी PP ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। NA 217 साबिक MNA जुल्फकार स्टार बचानी PP से कागजात नामजदगी जमा करवाए। NA 217 से आजम कायम खानी MQM पाकिस्तान ने भी कागजात नामजदगी जमा करवाए। NA 217 से एडवोकेट असलम लगारी PTI ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। इलेक्शन जीतने के लिए पुरज़म हैं, अवाम पीपल्स पार्टी को वोट दे। साबिक MNA स्टार बचानी पर जमात को इलेक्शन में हिस्सा लेने का पूरा हक हासिल है। साबिक MNA जुल्फकार स्टार बचानी, वक्त आ गया है लोग अपने वोट का सही इस्तेमाल करें। एडवोकेट असलम लगारी कागजात नामजदगी वसूल करने के बाद फॉर्म जमा कराने का सिलसिला जारी। PP साबिक सूबाई वजीर फॉर्म जमा कराने RO ऑफिस पहुंच गए। साबिक सूबाई वजीर के हमरा कारकुनान और जियाले बड़ी तादाद में मौजूद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक सूबाई वजीर ने RO फॉर्म जमा कराए। साबिक सूबाई वजीर सैयद ज़िया अब्बास शाह ने हल्का PS 58 पर फॉर्म जमा कराए। सैयद ज़िया अब्बास शाह रिजवी PPP के मजबूत उम्मीदवार हैं। साबिक सूबाई वजीर ने 2 बार PP के टिकट पर इलेक्शन लड़ा और कामयाब हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल्का बंदियों पे पहले तो हमें भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन हम चाह रहे हैं कि इस मुल्क में जो एक डेमोक्रेसी का है प्रोसेस वो चलना चाहिए। किसी भी सूरत में उसको रोकना नहीं चाहिए। हालांकि जिस तरीके से हमारी सीट्स कम हुई, तकरीबन 1 सीट हमारी डिस्ट्रिक्ट सांगड़ से 2 सीटें गई हैं, खैरपुर से कम हुई है, तो हर किसी को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। लेकिन हम चाह रहे हैं कि ये प्रोसेस जारी रहे और एक डेमोक्रेट गवर्नमेंट आए जो आवाम की हुकूक और उसकी फलाह और बहबूद के लिए, इस मुल्क के लिए वो काम करे। और जहाँ तक इलेक्शन का सवाल है तो हर पार्टी को ये हक़ है वो इलेक्शन में हिस्सा लें। जितने ज़्यादा लोगों की पार्टीज़ की पार्टिसिपेशन होगी, मैं समझता हूँ वो एक अच्छी माहौल में, एक अच्छी फ़िज़ा में हम इस इलेक्शन में जाना चाह रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला वो जैसे इलेक्शन होगा तो आपको बताया। सबके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हम चाह रहे हैं कि सबको इक्वल मौका मिलना चाहिए और यही आगे पाकिस्तान का मुस्तक़बिल और जो नताइज आएंगे। तो हम चाह रहे हैं कोई भी पार्टी इस इलेक्शन कमीशन पे हमें एतमाद है, कोई भी इस पे उंगली न उठाए। तो उनका भी ये फ़र्ज़ है कि मुल्क में फ्री और फेयर इलेक्शन होनी चाहिए और आवाम जिससे भी मुंतखब करे
اس کو حکومت ملنی چاہیے. آپ کے حلقے میں آپ جو مخالفین کو آپ کیا پیغام دیکھیں نا، میں مخالفین کو کوئی بھی پیغام نہیں دینا چاہ رہا ہوں. مجھے اپنے لوگوں پہ بھروسہ ہے. انہوں نے پہلے بھی منتخب کیا ہے اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی انہوں نے یہی اعتماد اور یہی پیار جو آپ دیکھ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں میرے حلقے کا کوئی بھی ایسا بندہ نہیں ہے جو آج میرے ساتھ نہیں ہے. تو یہ آپ کو آج ہی الیکشن کا پتہ چل جانا چاہیے کہ الیکشن کے نتائج کیا آنے والے ہیں اور لوگ کس کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جیت ہوگی. فتح کا دن ہوگا 8 فروری. تھینک یو. حاصل پور سے ہمایوں نمائندہ یعقوب رضا کی رپورٹ کے مطابق پریس کلب قائم خانی میڈیا گروپ کا ایک اہم اجلاس بروز ہفتہ 11 بجے دن پریس کلب میں منعقد ہوا، جس میں ہمارے معزز ممبران محمد اسلم آزاد کی والدہ محترمہ رانا عالمگیر کی خالہ کی وفات پر دعائے مغفرت کے علاوہ دیگر امور بھی زیر بحث لائے گئے. اس اجلاس میں قائم خانی میڈیا گروپ پریس کلب حاصل پور کے عہدیداران اور ممبران نے بھرپور شرکت کی. اجلاس کے آخر میں فیاض کھوکھر صدر پریس کلب حاصل پور، شیخ محمد عمران جنرل سیکرٹری پریس کلب ذوالفقار قائم خانی، چیئرمین پریس کلب اور سینئر نائب صدر یعقوب رضا نے سب صحافیوں کا شکریہ ادا کیا اور سب صحافیوں کو ایک ساتھ چلنے کا اور نئے سال میں صحافیوں کے حقوق کے لیے بھرپور انداز میں کام کرنے کا وعدہ کیا. خبر شامل کرتے ہیں گوجرا سے. انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں پہلی پی ایچ ایف ڈپٹی کمشنر وومن ہاکی لیگ کے سیمی فائنل مکمل ہوئے. پہلے سیمی فائنل میں گوہر ٹیکسٹائل ملز کی ٹیم نے کامیابی حاصل کی. دوسرے سیمی فائنل میں البارک مال کی ٹیم نے کامیابی حاصل کی. کل انشاءاللہ فائنل رات 8 بجے انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. گوہر ٹیکسٹائل ملز بمقابلہ البارک مال ہاکی وومن ٹیم آمنے سامنے ہوں گی اور اپنے جوہر دکھائیں گی. رات 8 بجے فائنل ہوگا. لاکھوں کے انعامات سے ٹیموں کو نوازا جائے گا. اب رخ کرتے ہیں منڈی احمد آباد سے. ہمارے رپورٹر میاں انصر وٹو کی رپورٹ کے مطابق 14 دسمبر کو جسو کی شیلر سے مبینہ اغوا ہونے والے وسیم اسلم جوجی کو 9 دن گزر جانے کے باوجود سراغ نہ مل سکا. حجا شاہ مقیم پولیس نے ایف آئی آر درج کر لی، مگر پنجاب پولیس ابھی تک اسلم جوجی کو بازیاب نہ کرا سکی. اسلم جوجی کے بھائی عظیم اسلم اور اہل خانہ نے ڈی پی او اکاڑا، آئی جی پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لے کر وسیم اسلم جوجی کو بازیاب کرانے کی اپیل کر دی. حجا شاہ مقیم کے ضلعی ہیڈ کوارٹر میں ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر محمد ذیشان حنیف نے مسیحی ملازمین اور کرسچن کمیونٹی کے ہمراہ کرسمس کا کیک کاٹا. ملازمین کے ساتھ گروپ فوٹوز بنوائی اور گفٹ بھی تقسیم کیے. تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں محمد حامد بھٹی کی رپورٹ. ڈپٹی کمشنر اکاڑا ڈاکٹر ذیشان حنیف نے اپنے آفس کے مسیح ملازمین اور کرسچن کمیونٹی کے ہمراہ ہیپی کرسمس کا کیک کاٹا. ملازمین میں اسپیشل گفٹ تقسیم کیے. ڈپٹی کمشنر نے مسیح ملازمین کی خوشیوں میں شامل ہو کر ان کے ساتھ گروپ فوٹوز بھی بنوائے. کرسمس کی تقریب کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا، کرسمس محبت، اظہار اور خوشیوں کا تہوار ہے. پاکستان کا ہر شہری، خواہ وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ بھائی چارے کی بدولت ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ملک کی ترقی و خوشحالی، امن و استحکام کے لیے بین المذاہب ہم آہنگی ضروری ہے. پاکستان کے ہر شہری کو مذہبی آزادی حاصل ہے. اقلیتیں یہاں نہ صرف محفوظ ہیں بلکہ ان کو برابری کے حقوق بھی حاصل ہیں. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر چودھری غلام مصطفیٰ جٹ اور کرسچن کمیونٹی کے مرد و خواتین بھی موجود تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد احمد بھٹی، آن نیوز، حجرہ شاہ مقیم. سکھر سے بیورو چیف عبداللہ مہر کی رپورٹ کے مطابق سکھر کے شہید صحافی جان محمد مہر کے حقیقی قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ سندھ ایکشن کمیٹی کے کال پر سکھر کے صحافیوں 132 روز بھی سکھر پریس کلب، روہڑی پریس کلب، صالحہ پٹ پریس میں بھی احتجاج کیا گیا. سکھر پریس کلب کے سامنے صدر ایس یو جے امداد بوزدار کی قیادت میں احتجاجی علامتی بھوک ہڑتال کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے شدید نعرے بازی کی گئی. اس موقع پر پی ایف یو جے کے سیکرٹری فائنانس لالا اسد پٹھان، سابق سیکرٹری جنرل پی ایف یو ناصر زیدی، لیڈی ہیلتھ ورکرز یونین کے رہنما حفیظ بھٹو اور دیگر نے خصوصی طور پر شرکت کی اور صحافیوں کی مسلسل جدوجہد جاری رکھنے پر خراج تحسین پیش کیا. احتجاج میں سکھر پریس کلب کے نائب صدر لالا شہباز خان، جنرل سیکرٹری شہزاد تابانی، خالد بھامبھن، سید احکر شاہ، نصر اللہ وسیر، آصف لودھی، سہرش کھوکھر، جلال الدین بھیو، کامران شیخ، اظہر دایو، انس گھانگرو، جہانزیب واریر، بابر کھوکھر، یار محمد سومرو، جی ایم شیخ، قاضی ضیاء الرحمان، قذافی شاہ، بخش علی پھلپوٹو، علی کھوسو، صلاح الدین سمیجو، نعیم غوری، شاہ ولی، ناصر جعفری، محب چانڈیو، عبدالغفور شیخ، ابراہیم سومرانی، مسعود زیدی،
ریاض راجپوت، اشفاق کھوسو، سجاد شاہ، اسماعیل کٹپر، دانش زیدی، اسلم دایو، ارشاد ڈھنڈھن، جاوید گھنیو، حسن قاضی، انس ملک، عقیل احمد، نادر سنچرانی، اصغر عباسی، یاسر بھائیو اور دیگر موجود تھے۔ صحافی رہنماؤں نے کہا کہ یہ ابھی تک شہید جان محمد مہر کے قاتلوں کو گرفتار نہ کرنا انتظامیہ اور پولیس کی ناکامی ہے۔ انسٹی ٹیوٹ آف کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹس پاکستان ICMA انٹرنیشنل نے 23 دسمبر بروز ہفتہ جاب فیئر ایکسپو کا اہتمام کیا۔ جاب ایجوکیشنل ایکسپو کے حوالے سے ایک پروگرام کا اہتمام کیا گیا جس میں کم از کم 300 سے زائد اعلیٰ کمپنیاں شرکت کر رہی ہیں۔ بے نظیر بھٹو شہید ہیومن ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کی جانب سے بھی آگاہی کے لیے اسٹال لگایا گیا تھا کہ کس طرح تربیت حاصل کی جائے اور اپنی خصوصیت کے لیے ہنرمند بنے۔ انسٹی ٹیوٹ آف کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹس پاکستان کی جاب فیئر ایکسپو میں سیکرٹری جناب ریاض حسین سومرو اور ریجنل کنسلٹنٹ انجینئر تیمور علی سیال نے خصوصی دورہ کیا اور انسٹی ٹیوٹ آف کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹس پاکستان کی جاب فیئر ایکسپو میں جاری تمام مثبت سرگرمیوں کو سراہا۔ سیکرٹری نے بھی ICMA پاکستان کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا کہ اس طرح کی تقریبات جاری رہنی چاہیے کیونکہ یہ سندھ کے نوجوان ہمارا ثاثہ ہیں اور ایسے پروگرام مستقبل میں بھی ہونے والے ہیں۔ اس موقع پر بے نظیر بھٹو شہید ہیومن ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر جہانزیب کمال اور دیگر ذمہ داران نے بھی شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی احمد آباد سے۔ سٹی رپورٹر رسول پور عبداللہ یاسین ساجد کی رپورٹ کے مطابق چودھری چیمپئن لیگ عوامی اسٹیڈیم منڈی احمد آباد میں منعقد ہوئی جس کے چیف آرگنائزر چودھری حیدر علی عرف ہیری چودھری کو کامیاب لیگ کروانے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں جنہوں نے ایک بہت اچھا ایونٹ کروایا۔ چودھری چیمپئن لیگ کا فائنل بلاول کرکٹ کلب اور ہادی کرکٹ اکیڈمی کے درمیان کھیلا گیا۔ بلاول کرکٹ کلب نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا اور 20 اوور میں 205 کا ٹارگٹ دیا جس میں جابر شہزاد نے 50+ رنز کی اننگز کھیلی۔ بادی اکیڈمی کا کوئی بھی پلیئر جم کر بیٹنگ نہ کر سکا۔ 205 کے تعاقب میں ہادی لائن بمشکل 170 رنز بنا کر آل آؤٹ ہو گئی۔ بلاول کلب کے تمام بالرز نے بہت اچھی باؤلنگ کا مظاہرہ کیا۔ فائنل میچ کے مین آف میچ مرزا آصف بیگ کو دیا گیا اور جابر شہزاد نے 5 میچز میں 544 رنز بنا کر ٹاپ سکور رہے اور مین آف دی ٹورنامنٹ قرار پائے اور تمام کھلاڑیوں نے عمدہ کھیل پیش کیا جس کا فائنل میچ بہت ہی اچھا ہوا۔ ہیری چودھری کو ایک اچھی لیگ کرانے پر ہماری نیک خواہشات ان کے ساتھ ہیں۔ چودھری چیمپئن لیگ کے مہمان خصوصی میاں راشد سار وٹو صاحب، غلام مصطفیٰ ہیپی بیگ، شہریار عارف، میاں خالد نواز وٹو، میاں اختر خان وٹو جو کہ عوامی سپورٹس اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کے لیے تشریف لائے اور کھلاڑیوں کو انعامات سے نوازا گیا۔ پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1122 شیخو پورہ ٹریکٹر ٹرالی اور ٹرک میں تصادم۔ ریسکیو سچا سودا روڈ نزد لاگر گاؤں ٹریکٹر ٹرالی اور ٹرک میں تصادم۔ حادثے میں 3 افراد شدید زخمی۔ اطلاع موصول ہوتے ہی ریسکیو کنٹرول نے فوری ایمرجنسی گاڑی روانہ کی۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیم نے فوری رسپانس کرکے زخمی افراد کو فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد اسپتال شفٹ کر دیا۔ زخمی ہونے والے افراد میں سکندر ولد سردار خان 40 سال ساکن بنو، ابراہیم ولد خیال بہادر 30 سال ساکن بنو، اشرف ولد صادق ساکن جھامکے شامل ہیں۔ رانا شہزاد کیسے ڈپٹی بیورو چیف لاہور۔ ایڈیشنل IG کراچی خادم حسین رند کے احکامات پر کراچی رپورٹ حفیظ الرحمان سیال۔ DSP ویلفیئر عادل رشید کی شہید اجمل کی فیملی سے ملاقات میں ایڈیشنل IG کراچی کی جانب سے کرسمس کے موقع پر شہید کی فیملی کے لیے کیش گفٹ تحائف پیش کیے گئے اور یقین دلایا کہ شہداء کے اہل خانہ کبھی خود کو تنہا نہیں سمجھے۔ ہم اپنے شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور شہداء کی فیملیز کے ساتھ ہر وقت کھڑے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں کند کوٹ سے۔ اپنے نمائندہ غلام نبی سبزوئی کی رپورٹ کے مطابق کند کوٹ چیف سردار میر تیغو خان تیغانی اور میر عبدالنبی خان تیغانی، سردار زادہ میر جھان خان تیغانی اور میر عمران خان تیغانی نے ریٹرننگ آفس کند کوٹ میں حلقہ PS 05 کند کوٹ کے کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور حلقہ PS 06 تنگوانی کے لیے میر صاحب میر عبدالنبی خان اور میر عمران خان تیغانی نے اپنے نامزدگی فارم جمع کروائے اور اس موقع پر چیف سردار تیغو خان نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کند کوٹ کی عوام سابقہ نمائندوں سے تنگ اور نا امید ہے۔ بد امنی کے خاتمہ کے لیے قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف نے ہمیشہ سندھ کی عوام کی بہتری کے لیے اقدام اٹھائے ہیں۔ انشاءاللہ ایک بار پھر شیر پاکستان مسلم لیگ نون کامیاب ہو کر امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنائے گی۔
गोजा में पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के उम्मीदवार भी मैदान में। पाकिस्तान भर में होने वाले आम इंतखाबात के सिलसिला में गोजा के हल्का NA 105 से MNA के लिए मोहम्मद ताज महमूद गुज्जर, जबकि PP 120 से MPA के लिए राना अली हैदर ने कागजात जमा करवा दिए। देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नासिर सिद्दीक की ये रिपोर्ट। गोजरा में आम इंतखाबात की तैयारियां रूज पर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के उम्मीदवार भी मैदान में उतर आए। गोजरा के हल्का NA 105 से मोहम्मद ताज महमूद गुज्जर, जबकि उसके साथ पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग से तलक रखने वाले राना अली हैदर ने MPA के लिए हल्का PP 120 से इलेक्शन के लिए कागजात जमा करवा दिए। मरकजी मुस्लिम लीग के सैकड़ों कारकुनों ने रैली की शक्ल में अपने उम्मीदवारों का शानदार इस्तकबाल किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए MNA के उम्मीदवार चौधरी ताज महमूद गुज्जर ने कहा कि हमारी सियासत सिर्फ खिदमत खलक के लिए है। हमारी पार्टी का मंशूर भी इंसानियत की खिदमत करना है। मरकजी मुस्लिम लीग के उम्मीदवार PP 120 राना अली हैदर ने कहा कि तमाम हल्का के लोगों से हमारी दरख्वास्त है कि वो हमें वोट देकर कामयाब करवाएं। हम कामयाब होकर अपने हल्का के लोगों के बेलौस खिदमत करेंगे और हम आपको कभी भी मायूस नहीं करेंगे और अपने हल्का में तमाम मसाइल को सबसे पहले तरजीह बुनियादों पर हल किया जाएगा। कैमरामैन आसिफ के साथ मोहम्मद नासिर सिद्दीक, ऑन न्यूज़, टोबा सिंह। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह हम मरकज़ी मुस्लिम लीग के प्लेटफार्म से अल्लाह के फज़ल व रहमत के साथ सियासत के मैदान में उतरे हैं और मैं इंशाअल्लाह NA 105 से मरकज़ी मुस्लिम लीग का उम्मीदवार हूँ और जो मेरे भाई अली हैदर साहब ये PP 120 में ये PP के सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं और हमारी इंशाअल्लाह सियासत रवायती सियासत से हटकर है और हमने इंशाअल्लाह इंसानियत की खिदमत की सियासत करनी है। हमने अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाली सियासत करनी है। वो सियासत जिसको गाली समझ लिया गया है, हम उसके मुतबादल इंशाअल्लाह वो सियासत लाना चाहते हैं जो अल्लाह और उसके पैगंबर के तरीके के मुताबिक हो और उस सियासत के साथ इस दुनिया के अंदर अल्लाह का दीन गालिब हो और दुनिया में अमन कायम हो और हमारे माशरे में अमन कायम हो। और मैं अपने तमाम इस NA 105 के भाइयों से, अपनी बहनों से, अपने बेटों से, अपनी बेटियों से ये गुजारिश करता हूँ कि हमारे साथ अल्लाह के लिए आप खड़े हों। इंशाअल्लाह हम हक़ के साथ खड़े होने वाले हैं। आप हमारे साथ तावन करें। हमारा इंतखाबी निशान कुर्सी है और हमारा जो मंशूर है वो हमारी जो सियासत का महवर है वो ज़रिया पाकिस्तान है। ज़रिया पाकिस्तान ही बकाए पाकिस्तान है और इसके अलावा हमारी जो सियासत है इंशाअल्लाह वो इंसानियत की खिदमत की सियासत है और बिला तफरीक इंशाअल्लाह हम हर लोग किस्म के अपने भाइयों की इंशाअल्लाह उनकी खिदमत करने के लिए कोशा है और कोशा रहेंगे और कोशिश करते रहेंगे इंशाअल्लाह रहमान। रहीमिया खान दूध में मिलावट करने वालों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी का घेरा मजीद तंग। फूड सेफ्टी टीम की इकबालाबाद में नाकाबंदी के दौरान 5 दूध बरदार गाड़ियों की चेकिंग। 1700 लीटर मुजरे सेहत दूध मौके पर तलब कर दिया गया। रहीमिया खान फूड सेफ्टी टीम ने नाकाबंदी के दौरान 5 दूध बरदार की चेकिंग की। टेस्ट के दौरान दूध में पानी, यूरिया और फॉर्मलिन की मिलावट पाई गई। जदीद लैक्टोस्कैन मशीन के जरिए दूध के मयार को चेक किया गया। मिलावट साबित होने पर सैकड़ों लीटर दूध तलब करके मालकान को बेहतरी के लिए हिदायत जारी कर दी गई। इस मौके पर DG पंजाब फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद का कहना था कि दूध की चेकिंग के लिए शहरियों के दाखिली और खारजी रास्तों पर मुसलसल नाकाबंदी की जा रही है। इनका मजीद कहना था कि मिलावट माफिया का हर हरबा नाकाम बनाएंगे। खानका डोगरा में साबिक चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी मियां इमरान साबिर डोगर भी अपने वोटरों सपोर्टरों के हमरा कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए एक बड़े काफिले के हमरा असिस्टेंट कमिश्नर सफ्तराबाद के दफ्तर पहुंच के कागजात जमा करवा दिए, जबकि रस्ते में जगह जगह गुलपाशी की गई और शहरियों ने माला पहनाई। खानका डोगरा में साबिक चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी मुतवक्का उम्मीदवार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मियां इमरान साबिर डोगर ने PP 144 के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाने दिए। डोगर बरादरी और शहरियों की बड़ी तादाद के हमरा हवेली मियां मुश्ताक हुसैन डोगर से निकलकर एक बड़े काफिले की शक्ल में असिस्टेंट कमिश्नर सफ्तराबाद मैडम यूशा जफर के दफ्तर पहुंचे। शहर भर में जगह जगह लोगों ने पुरतपाक इस्तकबाल किया, फूलों की पत्तियां निछावर की और फूलों के हार पहनाए। इस मौके पर गुफ्तगू करते मियां इमरान साबिर डोगर का कहना था कि खिदमत के जज्बे अपनी बरादरी और शहरियों के पुरजोर इसरार पर इलेक्शन लड़ने के लिए जा रहा हूं। पहले की तरह हल्का भर की खिदमत करता रहूंगा। अपने इलाके की महरूमियों को खत्म करने के लिए लोगों से मिलकर कामयाबी को यकीनी बनाएंगे। इस मौके पर इनके हमरा मियां शहजाद अमजद डोगर, मियां बोबी, मियां सईद अनवर डोगर और शहरियों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी।
खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से। डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ शौकत हुसैन लाशारी फाजिलपुर बोसीदा निज़ाम की वजह से मुल्क में अवाम को अदल इंसाफ मैसर नहीं, खुद मुख्तार कौम के लिए पूरी कौम को अशराफिया के खिलाफ निकलना होगा। जमात इस्लामी की उम्मीदवार अफीफा हमीद ने कागजात नामजदगी जमा करवाने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फरसूदा निज़ाम के खात्मे और जागीरदाराना निज़ाम के खात्मे के लिए अवाम को आगे निकलना होगा। उन्होंने कहा कि 76 साल से पाकिस्तान को माशी तौर पर तबाह कर दिया। मुल्क में बढ़ती महंगाई, गुर्बत, बेरोजगारी ने अवाम का जीना मुहाल कर दिया। पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए जमात इस्लामी के अलावा कोई जमात नहीं। अवाम अब तक जमातों को आजमा चुकी हैं। अब शाही हुक्मरानों से निजात के लिए पूरी कौम को मुत्तहिद होकर जमात इस्लामी को वोट दे। उम्मीदवार हल्का 189 अफीफा हमीद ने कहा कि निगरान हुकूमत शफाफ इलेक्शन की बजाय अशराफिया को मुसल्लत करने की साजिश की जा रही है। अवाम की ताकत से माफियाज को इबरतनाक शिकस्त देंगे। सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि शफाफ इलेक्शन के लिए फौरी इक़दाम करने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि अगर चोर दरवाजे से मुल्क पर किसी चोर हुक्मरानों का मुसल्लत किया गया तो मुल्क में फसादात होंगे और पाकिस्तान में मजीद तबाही होगी। पाकिस्तान को माशी तौर पर तबाह करने वाले अशराफिया, जिन पर दर्जनों मुकदमात दर्ज और करप्ट थे, खुफिया हाथ साजिश के जरिए चोरों को हुक्मरान बनाने की कोशिशों में मसरूफ हैं। सरकार इंतजामिया शफाफ इलेक्शन की बजाय जागीरदारों की गुलामी कर रही है, इनके साथ मिली हुई है। अवाम आइंदा इलेक्शन में ईमानदार और पाकिस्तान के साथ मुखलिस क़यादत को वोट दे। 76 साल से पाकिस्तान को लूटने वाले माफियाज को मुस्तरद करके इनसे अवाम हिसाब ले। जमात इस्लामी के उम्मीदवार MNA अफीफा हमीद ने कहा कि जमात इस्लामी आइंदा इलेक्शन में क्लीन स्वैप करेगी। अवाम हक और सच का साथ दे। इस मौके पर उम्मीदवार सूबाई असम्बली शुएब खान मजारी, डॉक्टर इरफान मलिक, डॉक्टर ताहिर चौधरी, सजाद अहमद खान मजारी, मजहर हुसैन आसिफ चौधरी, मोहम्मद अकरम, डॉक्टर अब्दुल सलाम हाजी, खुदार रहमान मलिक सईद अल-दीन, मोहम्मद हनीफ खान जट और दीगर सैकड़ों अफराद मौजूद थे। रुक करते हैं कोटरी की जानिब, जहां 24 व्हीलर ट्रॉलर ने कल्टस कार को टक्कर मारकर 2 वकला और 1 ड्राइवर को सख्त जख्मी कर दिया। हमारे ऑन न्यूज़ के रिपोर्टर यामीन बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक कार सवार अपनी साइड से जा रहे थे तो अचानक तेज रफ्तार ट्रॉलर ने गलत ट्रैक में आकर कल्टस कार को शदीद टक्कर मारकर 3 बंदों को सख्त जख्मी कर दिया। हादसा कोटरी चावलों के गोदाम के करीब पेश आया। कार में सवार एडवोकेट केत कुमार और ड्राइवर कृष्ण सख्त जख्मियों को कोटरी बिलावल अस्पताल लाया गया। वहां फर्स्ट एड देकर हैदराबाद सिविल अस्पताल इमरजेंसी में मुंतकिल किया गया। कार मुकम्मल तौर पर तबाह, जबकि ट्रॉलर का ड्राइवर मौके से फरार होने में कामयाब रहा और ट्रॉलर को पुलिस ने अपनी तहवील में ले लिया। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमाल सुजई के मुताबिक पेशावर कैंट स्टेशन में 16 महीने बाद अवामी एक्सप्रेस का दरबार चलाव करने इफ्तिताह किया गया। मजीद देखते हैं इस खसूसी रिपोर्ट में। मैं इस वक्त मौजूद हूँ पेशावर कैंट में और मकसूद जान साहब जो डिविजनल सुबरडान है वो हमारे साथ मौजूद है। उनसे पूछेंगे कि आज जो आपने तय किया इसका मकसद क्या है, आगाज़ क्या है? ये जी अवाम एक्सप्रेस जो 16 महीने से बंद थी सैलाब की वजह से, आज हमने इसका दोबारा इफ्तिताह किया। ये ट्रेन एक अजीज़ और सब पसंदीदा ट्रेन है। इसकी वजह ट्रेन की ये है कि इसका किराया बहुत कम है और इसके स्टॉपेजेस हमने ज़्यादा रखे हैं। ये 10 कोचेस में मसलन ट्रेन जो पेशावर से 8:30 बजे रोज़ाना रवाना होगी। आज इसका पहला दिन था 16 महीने बाद और इसके 60 स्टॉपेजेस हैं वो सिस्टम और ये पेशावर से मेन लाइन खानेवाल कराची जाएगी। इसका तो ये मैसेज है कि आप रेलवे के थ्रू सफ़र करें, रेलवे के एसेट्स का हिफाजत भी करें और जनरल आवाम को ये एक मैसेज है कि आप जब भी लाइन को रूल करें तो जो कानून है उसके खिलाफ वो इरफान पराचा हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। सर, अक्सर हम देखते हैं लोग बुकिंग के लिए आते हैं तो आप लोग कहते हैं कि जगह नहीं है, और दूसरी तरफ हम देखें तो आप कहते हैं ट्रेन खसारे में क्या वजह है, और ये आज जो नए ट्रेन की काउच थे इसके बारे में क्या? सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। और यहाँ पे ये है कि 3 महीने पहले एडवांस बुकिंग शुरू हो जाती है। अक्सर लोग हमारे स्पेशली पेशावर के लोग जो है ना वो ज़्यादा आराम पसंद है, वो एंड मौके पे आके बुकिंग की डिमांड करते हैं, जिसकी वजह से उनको रिजर्वेशन नहीं है। तो यही वजह मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर अपने लिए बुकिंग करना है तो प्लीज़ एक हफ्ते पहले आ जाए, आपको जगह मिलेगी। ये खुशहाल ट्रेन में क्या
खूबियाँ लाई हैं कि नहीं हुई पुरानी स्टाइल पे? कुशाल तो अभी सस्पेंड है, कोरोना की वजह से बंद हुई थी अभी तक बंद है। दूसरी आप कह रहे थे अवाम एक्सप्रेस, तो अवाम एक्सप्रेस भी सैलाब की वजह से बंद हुई थी, अभी आज ही उसको रिस्टोर किया हुआ है और माशाल्लाह से 100% फ्री के साथ। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं फाजिलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक महकमा खुराक की नाहली और करप्शन की वजह से करोड़ों रुपए का घपला। महकमा खुराक के अमले की फुर्तियां गली सड़ी गंदम को ठिकाने लगाने की कोशिशें शुरू कर दी। मुबैना तौर पर मिलावट शुदा गंदम को नाकस हिकमत अमली से रखने से करोड़ों रुपए मालियत की गंदम गल सड़ चुकी है। गंदम खरीदारी के वक्त मीडिया ने मिलावट का इंकशाफ किया था, मगर हजारों मन नाकस गंदम की खरीदारी में नामवर शख्सियात एहलकारान मुलव्वस होने की वजह से स्कैंडल को दबा दिया गया था, मगर बदबू और ताफुन फैलने से इस पर पर्दा डालना मुश्किल हो रहा है। इन इंकशाफात के बाद आड़तियों को बली का बकरा तो बनाया गया, लेकिन खरीदने में मुलव्वस महकमा खुराक के एहलकारों और अफसरान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिसकी वजह से हुकूमत को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। अब भी स्कैंडल पर पर्दा पोशी की जा रही है और फ्लोर मिलों के जरिए नाकिस आटा लोगों को खिलाया जा रहा है। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी यही नाकिस आटा की फरोख्त का सिलसिला जारी है। अफसरान की चश्मपोशी पर शहरियों में तफ्शीश पाई जा रही है कि खराब गंदम फ्लोर मिल्स को देकर शहरियों को मौजे सेहत आटा खिलाया जा रहा है। अवाम हलकों ने पंजाब फूड अथॉरिटी से सेंटर्स का मुआयना कराने का मुतालबा किया। अवामी हलकों ने वजीर आला पंजाब से बासर अफसरान के खिलाफ फौरी तहकीकात का मुतालबा किया है। खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट से। लियाकतपुर तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्राली से 14 साल नौजवान कुचल डाला। अलाहाबाद रोड पर हादसे में नौजवान जान भाग। नौजवान साइकिल पर सब्जी लेने बाजार आया था। हादसे की इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस मौके पर पहुंच गई। खबर शामिल करते हैं लाड़काना से, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मीर कमर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना में यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और लाड़काना प्रेस क्लब की जानिब से रोजनामा और निजी मीडिया ग्रुप के चेयरमैन राजा मेहताब खान और CEO मोहसिन बिलाल के घर पर पुलिस के धावे और तोड़फोड़ और शहीद सहाफी जान मोहम्मद महर के कातलों की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा धरना दिया गया। लाड़काना यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और लाड़काना प्रेस क्लब की जानिब से रैली निकालकर बैनर्स उठाकर पुलिस गर्दी के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। इस मौके पर लाड़काना प्रेस क्लब के सदर मुर्तजा कुलहोड़ो, नायब सदर डॉक्टर बदर शेख, जनरल सेक्रेटरी नवीद लाड़क, ज्वाइंट सेक्रेटरी M यूनुस, डिट्ठू खजानची अब्दुल कादिर जागिरानी, लाड़काना यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर तारिक महमूद दरानी, जनरल सेक्रेटरी मंसूर अबड़ू, एजाज चांडियो, नादिर अबड़ू और दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर लाड़काना प्रेस क्लब के सदर और दीगर ने कहा कि मुल्क भर में सहाफियों पर हमले और इनको कत्ल और तशद्दुद और हरासा करने का सिलसिला थम ना सका। औसाफ और निजी मीडिया ग्रुप के चेयरमैन राजा मेहताब खान और CEO के घर पर पुलिस का धावा। खुली दहशतगर्दी है, घर की चार दीवारी का तकद्दुस को पामाल किया गया। हम इसकी शदीद मज़म्मत करते हैं, जबकि शहीद सहाफी जान मोहम्मद महर के कातिल भी गिरफ्तार ना हो सके। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि फौरी नोटिस लेकर घर पर छापा मारने वाले पुलिस एहलकारों को हटाया जाए, इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए और जान मोहम्मद शहीद के कातिलों को गिरफ्तार करके सहाफियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। बसूरत दीगर एहतजाज का दायरा बढ़ाया जाएगा। फजल खान पठान ने सरदार रईस नबील अहमद का ताज चौक आमद पर शानदार इस्तकबाल किया। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले इलेक्शन के उम्मीदवार हल्का PP 267 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए सरदार रईस नबील अहमद के काफिले का ताज चौक पहुंचने पर मारूफ कारोबारी और सियासी समाजी शख्सियत फाजल खान पठान ने साथियों समेत इनका शानदार इस्तकबाल किया, जिस पर सरदार रईस नबील अहमद खान ने इनका तहे दिल से शुक्रिया भी अदा किया और कागजात नामजदगी जमा कराए गए इलेक्शन कैंपेन का आगाज किया। डडियाल वकास अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक सुन्नी राब्ता कौंसल तहसील डडियाल के ज़ेरे तमाम 22 जमादुल सानी योम वफात खलीफा अव्वल और बिला फसल जानशीन पैगम्बर सुसर रसूल यार गार और मज़ार हज़रत सैयदना अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की वफात के मौका पर 5 जनवरी बरोज़ जुमातुल मुबारक बवक्त दिन 2 बजे मरकज़ अहले सुन्नत मरकज़ी जामिया मस्जिद फारूकिया ज़मान चौक से एक अजीमुल शान मदर साहिबा मुतालबाती जुलूस अहले सुन्नत अहले सुन्नत वल जमात आज़ाद कश्मीर के सरबराह मुफ्ती अब्दुल वाहिद डडियालवी साहिब हिफ्ज़ाउल्लाह की ज़ेरे क़यादत निकाला जाएगा, जिसमें तमाम मुकातब अहले सुन्नत देवबंदी बरेलवी अहले हदीस समेत तमाम शोबा ज़िंदगी के अफराद शिरकत करेगा, जो अपने रवायती रास्तों से होता हुआ वापस ज़मान चौक डडियाल में आकर
ختم ہوگا، جہاں مقررین خلیفہ راشد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی عظمت کو بیان کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار سنی رابطاج کونسل تحصیل ڈڈیال کے جنرل سیکرٹری حافظ ضیاء الرحمان آزاد نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ ڈڈیال سے وقاص انصاری کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل چھتروا سیاق تا بھٹار اور بھیلی تا چانا روڈ انتہائی خستہ حالی کا شکار ہے۔ چانا اسکول کے پاس روڈ کی سیفٹی وال بھی گر چکی ہے۔ ہمارا علاقہ چانا مکمل طور پر حکومتی عدم توجہ کا شکار ہے۔ آج چانا کی عوام نے اپنی مدد کے تحت چانا روڈ کے کچھ حصے کو مرمت کیا۔ حلقہ میں وزارت تعمیرات عامہ اور شہراتے ہونے کے باوجود یہ حالت شرمناک ہے۔ بہاولپور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا شہزاد کی رپورٹ کے مطابق مسیحی برادری کے ساتھ کرسمس کے موقع پر یکجہتی کے لیے میثاق سینٹر بہاولپور میں تقریب کا انعقاد۔ ایس پی انویسٹیگیشن بہاولپور غلام مہتدی حافظ نے مسیحی برادری کے ساتھ کرسمس کے حوالے سے کیک کاٹا، مبارکباد دی اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ اس موقع پر ایس پی انویسٹیگیشن بہاولپور نے کہا کہ پاکستان دنیا کا وہ اہم ملک ہے جس میں تمام مذاہب اور ان کے پیروکاروں کا احترام کیا جاتا ہے۔ اقلیتی برادری کے تحفظ کی ذمہ داری ہماری اولین ترجیح ہے۔ ایس پی انویسٹیگیشن بہاولپور پاکستان ہمارا ملک ہے، اس کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہم نے اپنی بہترین صلاحیتوں کے ساتھ محنت کی ہے اور کرتے رہیں گے۔ مسیحی برادری خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں کراچی سے ہمارے اسپیشل رپورٹر جاوید محمود رائی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ضلع کورنگی سید جواد مظفر کے احکامات اور ڈی جی سندھ فوڈ اتھارٹی آغا فخر حسین کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر ماڈل کالونی عبدالحنان بھٹو کا سندھ فوڈ اتھارٹی ٹیم کے ہمراہ مختلف ریسٹورینٹس کا وزٹ، صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا اور کوالٹی کی جانچ پڑتال کی۔ کوالٹی اور صفائی ستھرائی نہ ہونے پر وارننگ اور جرمانہ کیا۔ مختلف ریسٹورینٹس کے آگے سے انکروچمنٹ کو صاف کرایا اور جگہ کو کلیئر کرایا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ماڈل کالونی عبدالحنان بھٹو کا کہنا تھا کہ میں تمام ریسٹورینٹس اور کھانے پینے کی اشیاء کے مالکان سے کہتا ہوں کہ وہ اپنا قبلہ درست کر لیں، صفائی اور کوالٹی پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ جو اس کے خلاف جائے گا اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ یہ کارروائیاں روزانہ کی بنیاد پر کی جائیں گی۔ بہاولپور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رانا شہزاد کی رپورٹ کے مطابق بہاولپور ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جھپا نے کہا ہے کہ 8 جنوری 2024 سے شروع ہونے والی 5 روزہ انسداد پولیو مہم کے دوران ایک بچہ بھی پولیو کی خوراک سے محروم نہ رہے۔ انہوں نے کہا کہ پولیو سے بچاؤ مہم کو کامیابی سے ہمکنار کیا جائے اور پولیو ٹیموں کے ارکان فیلڈ میں مستعدی سے اپنی ذمہ داریاں ادا کریں۔ وہ دفتر کے کمیٹی روم میں منعقدہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنر سٹی عدیل خان، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر سید تنویر شاہ، ڈی ایچ او ڈاکٹر اسامہ منیر پنسوتا، ڈبلیو ایچ او کے نمائندہ ڈاکٹر مسعود، ڈاکٹر شیراز، ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ اور ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر ڈاکٹر خالد چنڑ، ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر نیشنل پروگرام ڈاکٹر خالد محمود رائی اور متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران محکمہ صحت کے ساتھ ساتھ دیگر متعلقہ محکموں کے افسران اسٹاف بچوں کو پولیو سے محفوظ رکھنے کے لیے اپنا فعال کردار ادا کریں۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران موبائل، فکسڈ اور ٹرانزٹ ٹیموں کے ارکان فیلڈ میں مستعدی سے اپنی خدمات سر انجام دیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ متعلقہ افسران کی جانب سے ٹیموں کے سرویلنس بہتر طریقے سے کی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اس اہم ذمہ داری کی ادائیگی میں کسی قسم کی سستی اور غفلت نہ برتی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تحصیل سطح پر پولیو سے بچاؤ کے لیے قائم کمیٹیاں اپنا فعال کردار ادا کریں۔ اس سلسلہ میں ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران اپنی ذمہ داریاں بہتر طریقے سے ادا کریں۔ ڈاکٹر شیراز نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران 8 لاکھ سے زائد 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے محفوظ رکھنے کے لیے قطرے پلائے جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ 8 جنوری 2024 سے 10 جنوری تک گھر گھر جا کر پولیو موبائل ٹیموں کے ارکان 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں اور کسی وجہ سے رہ جانے والے بچوں کو کیچ اپ ایکٹیویٹی کے تحت 11 جنوری اور 12 جنوری کو پولیو سے محفوظ رہنے کی ویکسین پلائی جائیں گی۔ انہوں نے بتایا کہ انسداد پولیو مہم کو کامیابی سے مکمل کرنے کے لیے ضلع بھر میں 3276 موبائل ٹیمیں، 132 ٹرانزٹ اور 195 فکسڈ ٹیمیں تشکیل دی جائیں گی۔ اس مہم کے دوران 667 ایریا انچارج اور 132 یونین کونسل مانیٹرنگ آفیسرز خدمات سر انجام دیں گے۔
خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے ڈسٹرکٹ کورٹس کمپلیکس میں کرسمس ایسٹر کے تہوار کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شیخوپورہ محمد کلیم خان کے حکم پر ڈسٹرکٹ کورٹس کمپلیکس میں کرسمس ملازمین کے لیے تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں ڈسٹرکٹ سیشن جج محمد کلیم خان، سینئر سول جج کرمنل ڈویژن عماد الدین فاضل، سینئر سول جج فیملی ڈویژن محمد عمران فاروق نے کرسمس کا کیک کاٹا اور مسیحی ملازمین میں کرسمس کے تحائف تقسیم کیے اور ملک کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد کلیم خان کا کہنا تھا کہ مسیحی برادری پاکستانی شہریوں اور وفادار ہیں۔ پاکستان میں مسیحیوں کو بنیادی حقوق حاصل ہیں اور ہمارا دین بھی اقلیتوں سے محبت اور حسن سلوک کا درس دیتا ہے۔ اقلیتوں کے حقوق کا مکمل تحفظ آئینی ذمہ داری ہے۔ ہم آپ کی خوشیوں میں برابر کے شریک ہیں۔ ڈسٹرکٹ سیشن جج محمد کلیم خان کی سربراہی میں سینئر سول جج عماد الدین فاضل، سینئر سول جج فیملی ڈویژن محمد عمران فاروق نے مسیحی ملازمین میں فی کس نقدی عیدی اور مٹھائی تقسیم کی اور انہیں مبارکباد پیش کی۔ سول اور سیشن کورٹس کے تمام مسیحی ملازمین نے مل کر کیک کاٹا اور ایک دوسرے کو کیک کھلایا۔ خوشی کے اس موقع پر مسیحی ملازمین نے ڈسٹرکٹ جج سمیت ڈسٹرکٹ عدلیہ شیخوپورہ کا کرسمس تقریب کا اہتمام کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان مسلم لیگ نون لارڈز ونگ کے نائب صدر اور مرکزی انجمن تاجران لیگل ایڈوائزر احمد حسن پاشا ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف قوم کی امید ہے۔ میاں نواز شریف کی وطن واپسی کے بعد ملکی سیاست میں نئے عہد کا آغاز ہوا ہے اور مایوس عوام کے دلوں میں امید کی کرن روشن ہوئی ہے۔ 8 فروری کو نون لیگ پوری تیاری کے ساتھ انتخابی میدان میں اترے گی اور پنجاب سمیت پورے پاکستان میں کلین سویپ کرے گی۔ میاں نواز شریف چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بن کر ملک کو بحرانوں سے نکالیں گے، مہنگائی کی چکی میں پسی عوام کو ریلیف دیں گے۔ نون لیگ کی جیت مہنگائی کے مسائل زدہ عوام کی جیت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی معاشی ترقی مسلم لیگ نون کا اولین ایجنڈا ہے۔ عوام کو مہنگائی سے اسی طرح نجات دلائیں گے جس طرح میاں نواز شریف نے لوڈ شیڈنگ سے نجات دلائی تھی، جس طرح دہشت گردی اور بدامنی ختم کی تھی۔ نواز شریف کی قیادت میں پاکستان کی ترقی کا سنہرا دور شروع ہوگا۔ اب عوام تبدیلی یا روٹی کپڑا مکان جھوٹے وعدے کرنے والوں کے فریب میں نہیں آئے گی اور میاں محمد نواز شریف کے شعاروں کو کامیاب کرائے گی۔ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلیں معروف سماجی شخصیت محمد اقبال شاکر نے کہا ہے کہ اسرائیلی بربریت کے خلاف اسلامی برادری رد عمل تسلی بخش نہیں۔ سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو ایک جسم کے مانند قرار دیا ہے۔ جب اسلامی تعلیمات کی روح سے مسلمانوں کے دکھ سکھ سانچے ہیں تو پھر مسلمان حکمران معتوب فلسطینیوں کی بھرپور انداز سے مدد کیوں نہیں کر رہے؟ فلسطینی مزاحمت کار ہتھیاروں نہیں بلکہ اپنے صادق جذبوں اور شوق شہادت کے بل پر اسرائیلی فلسطینیت کا بھرپور انداز میں مقابلہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی دہشت اور وحشت قابل مذمت اور قابل گرفت ہے۔ اقوام متحدہ میں دم ہے تو اپنا کردار ادا کرے۔ مسلمان ممالک بھی اقوام متحدہ کی طرف مزید دیکھنا چھوڑیں اور OIC کے پلیٹ فارم سے اسرائیل اور اسی کے حواریوں کو دو ٹوک پیغام دے۔ دنیا بھر کے مسلمان اسرائیلی بربریت کے خلاف پرامن مظاہروں کا سلسلہ جبکہ اس کے ہر قسم کے مصنوعات بائیکاٹ جاری رکھیں گے۔ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے استحکام پاکستان پارٹی لارڈز ونگ کے ضلعی صدر معروف قانون دان خان عبدالمناف خان ایڈوکیٹ نے کہا کہ استحکام پاکستان پارٹی عام انتخابات کے لیے تیار ہے اور ہم بھرپور تیاری اور شاہین کے نشان کے ساتھ میدان میں اتریں گے۔ کسی سیاسی جماعت سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پارٹی قیادت کے فیصلے پر منحصر ہے۔ ہم عوامی خدمت اور ملکی ترقی اور استحکام کی خاطر میدان سیاست میں اترے ہیں۔ ماضی کی جماعتوں کے استحصال کے شکار عوام کو بھرپور ریلیف فراہم کیا جائے گا۔ پارٹی قیادت کا دیا گیا انتخابی منشور عوامی امنگوں کا ترجمان اور درپیش ملکی مسائل بحرانوں کے خاتمہ کا ضامن ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم مزدور کی کم از کم اجرت ماہانہ 50,000 روپے کریں گے، 12.5 ایکڑ اراضی کسانوں کو ٹیوب ویل کے لیے مفت سولر دیں گے، جبکہ شہریوں کا 300 یونٹ تک بجلی کا بل حکومت ادا کرے گی۔ کسانوں کو خوشحال کر کے ملک کو خوشحال کیا جا سکتا ہے۔ نوجوان ہمارا مستقبل ہیں۔ ہم پڑھے لکھے نوجوانوں کو اپنے کاروبار کے لیے بلا سود قرض دیں گے، خواتین کو معاشی طور پر مضبوط بنائیں گے، امیروں سے پیسہ نکلا کر غریبوں کی فلاح بہبود پر خرچ کیا جائے گا۔ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے پاکستان پیپلز پارٹی کے ڈویژنل سینئر نائب صدر چودھری منیر قمر واگا نے کہا ہے کہ عوام باشعور ہے اور وہ کسی سازش یا لسانی لڑائی جھگڑوں کی سیاست میں نہیں آئے گی اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی 95% نشستیں حاصل کر کے کامیاب جماعت کے طور پر سامنے آئے گی۔ پیپلز پارٹی پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے جس نے وقت پر انتخابات کا مطالبہ ہر فورم پر کیا ہے اور شفاف اور منصفانہ الیکشن کے انعقاد کا موقف بار بار واضح کر رہی ہے۔ PTI کی لیڈرشپ اپنی کرپشن کی بنا پر جیل میں ہے، ان کی ملک دشمن
दश्मन सरगर्मियां वाजिया हैं। हम किसी सियासी जमात पर पाबंदी के हक में नहीं, मगर जिन्होंने मुल्क को इंतशार की आग में झोंकने की कोशिश की, इनका कड़ा मुहासबा जरूरी है। अवाम को किसी के जेल या बरी होने से कोई सरोकार नहीं। गरीब अवाम रिलीफ के मुंतजिर हैं जो पीपल्स पार्टी फराहम करेगी, जिसके लिए मिसाली मंशूर और मरबूत लाया अमल मरतब किया गया है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी बरसर इक़्तिदार आकर अपने वादे के मुताबिक सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहें डबल करेंगे। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। मरूफ सियासी समाजी शख्सियत और PTI के ज़िलाई रहनुमा साबिक कोऑर्डिनेटर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन शेखुपुरा हाजी गुलाम नबी विर्क ने कहा है कि इंतखाबात में मैदान किसी सूरत में खाली नहीं छोड़ा जाएगा। इंतकामी कार्रवाइयों के बावजूद PTI तमाम हलकों से उम्मीदवार मैदान में उतारेगी और पार्टी के लिए कुर्बानियां देने वाले नजरियाती और अवाम दोस्त उम्मीदवारों को पार्टी टिकट जारी किए जाएंगे जो अवाम की भरपूर नुमाइंदगी करेंगे। अवाम PTI के हक में फैसला दे चुकी है। 8 फरवरी को फकत वोट की रस्म अदा की जाएगी। हर बैलेट बॉक्स से सिर्फ बल्ले के इंतखाबी निशान के वोट निकलेंगे। PTI को जोड़ तोड़ की सियासत की कोई जरूरत नहीं है। किसी सियासी जमात से इत्तेहाद मुमकिन है। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात होने के नाते PTI का वोट हर घर में मौजूद है। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में बिजली मजीद ₹1.15 पैसा फी यूनिट महंगी करना अवाम के साथ सरासर जुल्म है। निगरान हुकूमत अपनी नाअहली छुपाने के लिए बिजली मुसलसल महंगी करने की करप्शन और चोरी को रोकने के साथ पैदावारी सलाहियत बढ़ाने के लिए इकदाम उठाए। हाली इजाफे से बिजली सार्फिन अरबों रुपए का इजाफी बोझ उठाने पर मजबूर कर दिए गए हैं। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले रहनुमा जमीला जंजुआ ने कहा है कि पाकिस्तान के अवाम मशरकी बैतुल मुक़द्दस समेत फ़लस्तीनी इलाके में इसराइल की जारहियत की भरपूर मज़म्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि आलमी अदालत इंसाफ बैनुल-अक़वामी कानून की बुनियाद पर गैर जानबदाराना नताइज के ज़रिए मसला फ़लस्तीन के हल के लिए किरदार अदा करें। यहूद और नसारी मुसलमानों के कभी खैरख्वाह नहीं हो सकते। गजा पर सिहोनी फ़ौज की वहशियाना बमबारी को रोकना आलम इस्लाम की जिम्मेदारी है। फ़लस्तीनियों के साथ इजहार एकजहती करते हुए आलम इस्लाम की अफवाज को अमली इक़दामात करना चाहिए। इसराइली गुंडे अक़वाम मुत्तहिदा समेत अक़वाम आलम की बनाए हुए तमाम कवानीन की धज्जियां उड़ाते हुए निहत्ते फ़लस्तीनियों पर बमबारी कर रहे हैं और इंसानियत का दम भरने वाले लिबरल अभी भी इसराइल की हमायत में खड़े हैं। उन्होंने कहा कि पूरा आलमी कुफर इकट्ठा हो चुका है और मुस्लिम उम्मा को गाजर मूली की तरह काटा जा रहा है। हमें मुत्तहिद होकर फ़लस्तीनियों की मदद करना होगी। फ़लस्तीनियों पर होने वाले मज़ालिम के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की खामोशी नहायत मायूस कुन है। इसराइल की तरफ से होने वाले मज़ालिम में बराबर के शरीक होने का सबूत है। फ़लस्तीन पर होने वाला हर हमला आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों की बेहिसी पर सवालिया निशान है। शेखपुरा में उम्मीदवार की जानिब से कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला जारी है। इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा सैयद अली अब्बास गिल आगा ने भी कागजात नामजदगी जमा कराने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, कामयाब होकर अवाम की खिदमत में भरपूर किरदार अदा करेंगे। नहीं समझ के सारा दिन वर्क करता हूँ और अल्लाह कामयाबी देगा। इस्तेकाम में पाकिस्तान से अप्लाई किया हुआ है और इंशाअल्लाह इस्तेकाम जीतेगी और पाकिस्तान में मंशूर जो हमारा है इस्तेकाम का वो बहुत अच्छा मंशूर है। अगर कामयाबी मालिक हमें देगा तो इंशाअल्लाह गरीब की पूरी मदद होगी। मेहरबानी, शुक्रिया। नीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑडियो लीक्स केस के सिलसिला में इंटेलिजेंस ब्यूरो और फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के डायरेक्टर जनरल्स को तलब कर लिया है, क्योंकि इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI ने लीक होने वाली रिकॉर्डिंग के मखज़ का पता लगाने में अपनी नाअहली का इजहार किया था। जस्टिस बाबर सत्तार ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के साहबजादे नजम साकिब की जानिब से दायर दरख्वास्त पर हफ्ता को जारी किए गए तहरीरी हुक्मनामे में IB और FIA से आइंदा समात पर रिपोर्ट तलब कर ली। मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट की जानिब से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के साइफर केस में ज़मानत के एक दिन बाद ख़ुसूसी अदालत ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट ने इन कैमरा कार्रवाई के दौरान बयानात रिकॉर्ड कराने के लिए 22 गवाहों को तलब कर लिया। जज अब्दुल असनाद मोहम्मद जुल्करनैन ने साबिक सफ़ीर असद मजीद और साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आसम खान के बयानात पर कलमबंद किए। मीडिया अडयाला जेल के बाहर खड़ा था। साइफर केस के 22 गवाह जेल में दाखिल हुए। इस्लामाबाद से मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी दारुल हुकूमत के इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस और डिप्टी कमिश्नर को तब्दील न करने पर सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को तलब करते हुए वजाहत तलब कर ली है। ECP ने सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को IG इस्लामाबाद और डिप्टी कमिश्नर के तबादले से मुतालिक रिपोर्ट
فوری پیش کرنے کی ہدایات کی۔ الیکشن کمیشن نے سیکرٹری کو خط بھیج دیا۔ ای سی پی نے آئی جی اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر کے تبادلے کے لیے سیکرٹری کو 2 خط لکھے تھے۔ الیکشن کمیشن کے احکامات کے باوجود آئی جی اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر کا تبادلہ نہیں کیا گیا۔ ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے کئی دنوں کی تاخیر اور کمزور زبان کے بعد غزہ کے لیے مزید امداد سے متعلق ایک قرارداد منظور کی، جس میں اسرائیل فلسطین تنازع میں جنگ بندی کا مطالبہ نہیں کیا گیا تھا، جس کے رد عمل میں کچھ نے بدقسمتی سے ناکافی اور تقریباً قرار دیا۔ بیمانی قرارداد میں محض دشمنی کے پائیدار خاتمے کے لیے حالات پیدا کرنے کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا، اور جمعہ کو 13 ووٹوں کے حق میں مخالفت میں کوئی بھی نہیں اور امریکہ اور روس نے حصہ نہیں لیا۔ ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق جعلی ڈگری کیس میں بڑی پیش رفت، ایف آئی اے اینٹی کرپشن سرکل اسلام آباد کی بڑی کارروائی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرکل اسلام آباد افضل خان نیاسی کی ہدایات پر کارروائی۔ جعلی ڈگری بنانے میں ملوث مرکزی ملزم گرفتار۔ ملزم محمد امین بیگ جعلی ڈگری بنانے میں ملوث تھا۔ ملزم دی اوپن انٹرنیشنل یونیورسٹی سری لنکا کے نام سے جعلی ڈگری جاری کرتا تھا۔ ملزم متعدد ایجنٹوں کے ذریعے جعلی اور غیر قانونی ادارہ چلا رہا تھا۔ ملزم کو اسلام آباد کے علاقے F10 سے گرفتار کیا گیا۔ پہلے سے گرفتار سابق سی ای او ڈیپ نے بھی مذکورہ جعلی ڈگری ملزم سے حاصل کی تھی۔ ملزم کو پہلے سے گرفتار ملزمان کی نشاندہی پر گرفتار کیا گیا۔ ملزم ڈپلوما اور سرٹیفکیٹ کے جا کے لیے جعلی بین الاقوامی کونسل بھی چلا رہا تھا۔ گرفتار ملزم ایم ڈی کی ڈگری کے لیے $1000 اور پی ایچ ڈی کی ڈگری کے لیے $1500 وصول کرتا تھا۔ چھاپے کے دوران بڑی تعداد میں پرنٹڈ ڈگری سرٹیفکیٹ، ایمبوس مہریں، جعلی یونیورسٹی سے متعلق مہریں اور داخلہ فارم برآمد کر لیے گئے۔ پہلے سے گرفتار ملزم شیخ اختر حسین نے جعلی ڈگری کی بنیاد پر ڈیپ میں بطور سی ای او کی تعیناتی حاصل کی تھی۔ ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق سی پی او سید خالد ہمدانی کی جانب سے فورسٹ کی ویلفیئر کے اقدامات کا سلسلہ جاری۔ ایس ایس پی آپریشنز فلائٹ لیفٹیننٹ حافظ کامران اصغر نے کہا ہے کہ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کر دیے۔ مفاہمتی یادداشت کے تحت پولیس افسران اور جوانوں اور فیملیز کو روٹین چیک اپ، علاج معالجہ اور ہیلتھ ایجوکیشن اور کاؤنسلنگ پر 60%، جبکہ مختلف اقسام کے لیب ٹیسٹوں پر 40% رعایت دی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں رحیمیہ خان سے۔ ہمارے نمائندہ سردار جامرب نواز کی رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او محمد آصف بھٹی کو تھانہ کوٹ سمابا کا چارج سنبھالنے پر پریس کلب ترنڈا سوائے خان کے سینئر صحافیوں کی طرف سے مبارکباد، پھولوں کی مالا پہنائی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ تفصیل کے مطابق ایس ایچ او محمد آصف بھٹی، تھانہ کوٹ سمابا تعینات پریس کلب ترنڈا سوائے خان، صدر سردار جامرب نواز، چیئرمین مرزا شفیق، ڈپٹی جنرل سیکرٹری محمد شاہد خان سانگھی، سینئر نائب صدر رئیس خالد محمود کھوکھر اور دیگر صحافیوں نے ایس ایچ او آصف بھٹی کو مبارکباد دی۔ صدر پریس کلب ترنڈا سردار جامرب نواز، سینئر نائب صدر رئیس خالد کھوکھر، ڈپٹی جنرل سیکرٹری محمد شاہد خان سانگھی اور نائب صدر عبدالستار خان نیاسی نے علاقے میں ہونے والے جرائم کی روک تھام بارے ایس ایچ او آصف بھٹی سے خصوصی گفتگو کی، جس موقع پر ایس ایچ او آصف بھٹی نے کہا کہ افسران بالا کے احکامات پر انشاءاللہ جرائم کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کا مشن ہے۔ بہت جلد تاجر حضرات اور پیٹرول پمپ مالکان سے میٹنگ رکھی جائے گی، جس پر سیکیورٹی گارڈ اور سی سی ٹی وی کیمرے لازمی لگانے پر زور دیا، جبکہ چکوک اور دہی علاقوں کے تمام نمبرداران اور معززین علاقے سے بھی میٹنگ کر کے دیہی علاقوں میں بھی ٹھیکری پہرا لگایا جائے گا اور پولیس گشت بھی بڑھائی جائے گی، جس سے جرائم کی شرح میں واضح طور پر کمی آئے گی۔ صحافی برادری اور پولیس کا چوری دامن کا احساس۔ صحافی برادری قابل عزت ہیں، صحافی معاشرے کی آنکھ اور کان ہوتے ہیں۔ صحافی بھائی جرائم کی نشاندہی کریں اور ان پر پولیس فوری طور پر قانونی کارروائی کرے گی۔ مزید کہا کہ تھانہ کوٹ سمابا حدود میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ جرائم پیشہ افراد اپنا قبلہ درست کر کے جرائم کی دنیا سے توبہ کر لیں، ورنہ افسران بالا کے احکامات اور قانون کے مطابق سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ حضرت خواجہ محمد حسین چشتی صابری کا 4 روزہ سالانہ عرس مبارک عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ تفصیلات کے مطابق جام طالب حسین ملنگی کی رپورٹ کے مطابق راولپنڈی کے معروف روحانی شخصیت روحانی حضرت خواجہ محمد حسین چشتی صابری رحمۃ اللہ علیہ کا 4 روزہ سالانہ عرس مبارک زیر صدارہ صاحبزادہ نصیر احمد چشتی صابری بمقام دربار عالیہ چشتیہ صابریہ ماڑی بگیال شریف راولپنڈی میں عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ ملک بھر کی طرح مریدینوں عقیدت مند حضرات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ عرس پاک کی تقریب میں خصوصی خطاب سجادہ نشین دربار عالیہ
کلیام شریف سائیں شبان فرید چشتی صابری کلامی نے کیا۔ واضح رہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی حضرت خواجہ محمد حسین چشتی صابری کا 4 روزہ سالانہ عرس مبارک 22 دسمبر سے شروع ہو کر 25 دسمبر تک منایا جاتا ہے۔ صاحبزادہ نصیر احمد چشتی صابری نے تمام آنے والے مہمانوں کا تہہ دل سے شکریہ بھی ادا کیا۔ ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی مانگی گئی۔ بہاول نگر سے NA 160 تحریک لبیک اپنے قائد سعد رضوی صاحب کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے میکلوڈ گنج سے بہاول نگر ریلی کی شکل میں اپنے قائد سعد رضوی کو محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اس موقع پر صدر تحریک لبیک میاں فخر الدین سکھیرا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آج جس ہماری محنت تھی جو آج وہ رنگ لے آئی ہے۔ ہم 5 سال سے یہی محنت کر رہے تھے کہ ہمارا محبوب قید ہمارے پاس آ جائے۔ الحمدللہ آج انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا ہے، ہماری بات کو مان لیا ہے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ضلع بہاول نگر کی طرف سے میں اپنے قید محترم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ یہ وقت اسلام کا وقت ہے، یہ دین کا وقت ہے۔ انشاءاللہ ضلع بہاول نگر یہ ثابت کرے گا کہ تحریک لبیک الحمدللہ آج ضلع بہاول نگر میں اپنا لوہا منوائے گی۔ ثابت کریں گے کہ ہمارا قید انشاءاللہ بھاری اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوگا، اور بہاول نگر ڈسٹرکٹ اپنے قید کو دیکھنے کے لیے ترس رہا ہے۔ انشاءاللہ وہ آئیں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جو سکون آئے گا، مزہ آئے گا۔ کیا بات، تاجدار ختم نبوت، ختم نبوت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں تمام میڈیا چینلز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج سے تحریک لبیک کو کوریج دینی شروع کر دی ہے، اور سب سے پہلے شکر اس خدا کا ہے انہوں نے اپنے ایک بہترین امیدوار علامہ سعد حسین رضوی کی شکل میں ہمیں بہاول نگر کو ایک عطا کر دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ضلع بہاول نگر اسلام کا قلعہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی سعد رضوی صاحب کے آنے سے یہ ایک مضبوط قلعہ بن جائے گا، اور ہم ثابت کر دیں گے کہ یہاں حضور کے غلام بستے ہیں، اور انشاءاللہ یہاں پہ فتح تحریک لبیک یا رسول اللہ کی ہوگی۔ لبیک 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 یا رسول اللہ۔